دادین علاقے وارا سونے حسن حسین سا نیہ نبائیں دا محبت ملہائیں دا اے پانچے عقیدت جو اظہار کندا درود مجھے دل برتے پڑھو تو ماں اگر عرض کندو والا درود شریف پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ بٹے پھیرا پڑھو بری بری پڑھو بٹے پھیرا پڑھو بٹے پھیرا پڑھو صحابی ہیرے نہاریو مکھے دکھ تھو تھے تا صحابن جو نارو چھو نہ تھو لگی 13 سال مصطفی کریم جے نبوت جے اعلان کا اظہار کا دنیا کے کلمے پڑھان جے دعوت دین کا پوئے 13 سال مکے میں نبی سائیں رہا ماروں اصحابن کھادھیوں بکھوں اصحابن کاٹیوں مصطفی کریم جے کرے تلوارن جا ٹکرا ٹکرا تھی یا اصحابی مرد پانجے جسمن کے ذرا ذرا کرائے بیٹھیوں پان کے ٹکرا ٹکرا کرائے چھجوں بلال جیرے محبوب جے پروانے کے ٹانڈن تے لیٹائے لٹھن جی وسکار کرے پیرن میں رسا بدھی چھاتیے تے پتھر رکھے مکے جے گرم پتھرن تے گہلیو ویو انہیں سبھنی ان کیفیت میں بے مٹھے محمدی دامن نچھڑی تو انہن کے چھونا تو یاد کرے عجب بات ہاں دے سنیو حیرت قرآن پاک انہوں کی اینو بیان تے گھورن تی چڑھن جنگی جے میدان میں حلن رب جے تو مصطفیٰ تنجی صحابہ اصحابن جن گھورن تی سواری گیا مکہوں نے گھورن جو قسم کون چی سبحان اللہ بائرو صدیں بائرو باگی پیرے پونتے زور پٹھی ٹھپرانتے زور ہتھن چمنتے زور جو ونی چوکل خیر دادیا جو سبحان اللہ وڈی آواز آنچا وڈی آواز مجھے محبوب جا غلام مجھے محبوب جا پروانا قرآن پاک انہیں جی ہتھا پہتو حدیث انہیں جی ہتھا پہتی دین جو پیغام انہیں جی ہتھا پہتو انہیں جی ایڈی عظمت عزت جیتی اگیا اکل حیران اللہ جا بانے رہو ماما کے محفل میں بیٹھا ہو ماما کے قسم تو بجھا تا کدہیں اصحابن جی شان جو جلسو ملہیو آئیو جواب جو نا چھو نا کہنے ذہن اٹھایا تھا بوزیں وہاں بھی ودھیا سائیں شیعہ ودھیا سائیں قادیانی ودھیا ہو پہنجے نظریے تے پکا اے پہنجے عقیدے تے ہر شے صدقے کرنوارا صدقے ونیا سنی دل بر دوکے رگی بھدوئی نارو ہو جے یو کل خیر مجھے دل بر نبی جے غلامن مصطفیٰ جے پروانن محمدی شمع تے سرکے گھورک نوارن جی یادگیری کر مولوین کے ما اللہ جو نالو تو وجہ مٹھے محمد جو واسطو تو وجہ ابو بکر صدیق جا مرید نقش بندی یو بیہ ملہائیو صحابن جا ذکر کہو صحابن جو پونہ گائیو صحابن جا جن پہنجے جان کے پہنجے بچن کے پہنجے گھرن کے پہنجے ننگن کے مدینے وارے تاں گھورے ہو مہرے کھائیں سائیں مدینے میں آیا
اصحابی سگورا مہاجر جے کے ہجرت کرے آیا انہاں جو گھر واریوں کے کافرانیوں نہ آئیوں کے مسلمان تے مائٹن روکے چھڈیو مدینے میں آیا تے مانی کیر بچائے دے کپڑا کیر دھوئی دے گھر جو نظام کیر صحیح ہلائے مدینے وارے فرمایو مدینے وارا صحابی او انصار او جی آقا جے وٹ گھر واریوں ہن مزالو ہن ہکڑے کے طلاق دی مجھے بے صحابی کرے تو کو دیکھائے صحابن یہ نہ چیو تے سائیں اساں جی مرضی جڑے کے چھڈیو قبلہ بئی وٹھی تھا جو ٹری ہند ٹری وٹھی تھا جو چار ہند چار ہی وٹھی تھا جو مونجا سن نبی جی کا اساں لا رکھی سا سی رکھوں تا بیو تو محمد کریم جے قدمن میں کیرایو تا جے کے ونئی تے کے پرنائے دے انہاں جو ذکر ہی نہیں انہاں دی گال ہی نہ انہاں جا دی ہی نہ انہاں دی یادی نہ چھو قرآن پاک جے پڑھل نے عالمن کی وہاری الحمد خان شروع کیو و ناس تے پہچو ادا چاہیں جلسے میں نہ لندی او بابا جلسے میں چاہیں نہ لندی نہ لندی نہ نہ تا کو پہے دے آیا تو ماں گاڑی دے تاں او باسو نہ جو کر رکھائی نہ نہارو کون ہلدی چا درود شریف پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ وڈی آواز وڈی وڈی آواز وڈی آواز مجھے حبیب کریم علیہ السلام کی ذات برکات جے دشمن کافر مکے جے مشرک عروت بن مسعود ثقفی مکے میں موٹی ایں پنجی مشرکن کے بدھایو تما روم میں بیو آیا ایران میں بیو ہا تدے سپر طاقت سد بیو امریکہ وانگر ما شام میں بیو ہا پر کہیں بے امیر کہیں بے بادشاہ کہیں بے سلطان کہیں بے شہنشاہ کہیں بے امیر کہیں بے دنیا جے سربراہ جے غلامن میں نوکرن میں گڈ رہن وارن میں ایتری محبت نہ ہے یہ کا مٹھے محمد جے غلامن میں محبت صحابن میں محبت پروانن میں محبت مستانن میں محبت دیوانن میں محبت کیاں ڈٹھی کہ تو عقل حیران تھی تو ونے مجھ محبوب کریم جنے پانجے نک جو پانی جکے ماں تو پنجے لا سنگھ سڈینا ہو کڈھے یا حبیب پانجے وات جو پانی جکے ماں تو تھک چھڑیندا ہو کڈھے تو اصحابی ہتھن تے جھٹے پٹ تے کرن کو نہ تھا جن پانجے منہ تے مکھین تھا چھا ہو چھا ہو جیسی جیارے رب شل جارے عشق جے میں عورتن جو تھکوں چٹن وارا زنا جا اڈا ہلن وارا شراب پی اگھارو تھی گارن میں وہن وارا واحد القہار جے کہر کے سڈن وارا رب بی نیاز جی بے ادبی کرن وارا ہکرو چٹکو آیو وات حوصلو چڑھایو تھئی مکھے حکیم قاضی نصیر الدین سیوانی بدھایو تو سین جھانگارن میں کرے مانو گلاس پانی بھرے متھے اچھلایو اللہ سی پانی نہ تھی تو ماجا رب جو وٹھ پانی پانی رب جو وٹھ پانی تا جائے جیسی جیارے رب شل جیارے عشق یوہاں جے میں جدہیں بیمارے کدہیں بیمارے جدہیں بیمارے مالک مارے عشق یوہاں جے میں عشق جے سانس مل ایمان عطا تھی دو سبحان اللہ
بدعت نہ شرک نہ حرام نہ یہ کو نبی جے عشق کے حرام چوے او حرام جی پیدائش او پیر جو پتر نہ ہے او حلالی بچو نہ ہے قران بے ادب کے ولد زنا سجو ثم زمیم عشق وارن جے متھا بالکل گناہ با ہے غلطیوں با ہے منو تھا پیا پر جن مدینے وارے گھوٹ جے شفاعت وارے دریا تے نظر پندیا دغم لہی ویندا ہن جیسی جیارے رب شل جارے عشق یہاں جے میں جدہیں بیماری مالک مارے عشق یہاں جے میں کتھے جی سبحان اللہ کون چاہیے کون چاہیے عشق اوہاں جے ساں کامل ایمان عطا تھی دو عشق اوہاں جے ساں کامل ایمان عطا تھی دو ایمان عطا تھی دو سہنی حدیث تھی ہیں سکھارے عشق یوہاں جے میں سہنی حدیث تھی چاہو سہنی حدیث تھی ہیں سکھارے عشق یوہاں جے میں جدہیں بیمارے مالک مارے عشق یوہاں جے میں سبحان اللہ ناجی وڈی آواز آنچا عشق این ادب جی تقاضا ہے کو بغیر مقلد اہل حدیث نجدی وہابی دیو بندی وہابی کو بہڑی بھی قسم جو مان ہوں ایک حدیث کڑھی دیکھا رہے نہ سکندو تا نبی چیو آ تا مجھے نک جو پانی تا ہتھن تے جھٹیو نبی چیو آ تا مجھے وات جو پانی ہتھن تے جھٹیو نبی چیو آ نن کعب حدیث کنے پر مدینے وارے جی انہیں سامو اچنوارن جی دل تے نظر ہی تچریا کون ہے بے اکل کون ہے بے ہوش کون ہے دنیا جی حالت کا بے خبر کون ہے چھوٹا مجھے پاک نک جی پانی کے کنن زبان جی پانی کے کنن اینا جی دل میں مو مصطفیٰ کریم جی عشق این برہ جی پاہ تھی برے انکے چٹے انبائے کے تھدھو بنائی دانا سوچے رس سوچے رس پیارے بلال اللہ اکبر بلال حبشی خدا کو موقع دے دے بلال جدی رکھو صحابن جا دیہ ملہائیو قرآن جن 6,664 آیتوں ہن بجن آیتے بچائیں رکھیں قرآن میں بیو چھائے بیا کہریوں بیان کیا کہرا بیان نا خبری خبری اللہ اکبر نبی کریم جی ذات برکاتے ونہ بیان ہوتے بیارے بیان میں دیر پہی تھے رہ جو پہ ونے پڑے نمنا انہیں دشمن بچائیو تا مصطفیٰ جا صحابی گسندہ پر گسندان صحیح کافر منی اے مسلمان انہیں لعنت کرے انہیں کے گھٹ بدگار ہے انہیں تبرا کرے چھا خدا کے جواب دین دو چھا اللہ کے جواب دین دو مجھے حبیب کریم جا امتیو ذرا خور خیر ہی تاہے نک جو پانی زبان جو پانی پر مجھا محبوب سنگی ہرائیں دا چھا سنگی سائن سنگی جو اترو تم بیان حدیثن میں پڑھو جو حیران تھی سنگی کیتر نے بیمار جو علاج مدینے وارے چوتا سنیاں پانا متھے پاک جی وچوارا وارا لہرہ اتے سنیاں
زہر ملیو خیبر میں یہودیانے دنو تا کرگے جے ہڈے میں سنگی ہڑا اترو سنگی جو بیان ابا ہیدہ متھا مڈھا کا ہڈو ہی ہیدہ بزرگ بیٹھان کونے موٹا ہے حسن حسین شاہ نگی موٹا ہی نا چا دسو دا شاہ تو تے نا تو مکھے بری پچھائی شیر اٹھانو پاندو مڈھا کال لاگی تو جا ٹیکٹر جو ہر کہیں دو ہی نا یہ ہر ہن محمد کریم جی عاشقہ جی وچن درو شریف پرو صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ بٹری بھیرا ودے ودے آواز نبی سائیں سنگی ہڑائی رت مبارک باہر نکتو ہکرے ٹھکر تے رکھ رہا جاؤں صحابی کے فرمائیں باہر سدیا موٹی آئیو سائیں فرما کے دے کہیے کہیے چاہے ہوں تو باہر چھڑیا تو وری پچھڑی ضرورت نہ ہوئی پر دل برکے دل جو راز معلوم کہ دے کہیے کہیے قبلا کول نہن بو باہر نکری بس دل نہ چاہو تا پٹ تے اچھلایا ان ٹھکر کے چٹے وری چٹیو تھم چٹے وری چٹیو تھم اترو چٹیو ماس جو نشانی نہ رہو سائیں فرمائیں تھا تجھے پیٹ میں مجھو پاک رت ویو آ جہنم دی باہ کے طاقت نہ ہے جو تجھے وار جو نالو وٹھے نبی سائیں تو چو تو باہر چھڑے یا تاں چو تو حدیث میں دیکھا رہے نبی چو تو عرص کہو میلاد کہو جیس عبداللہ جاویری انکے نبی چو تو باہر چھڑے یا ہی چھڑے نبی بجا چٹے آئے تو نبی سے ناراض نہ تھو فرمائے ہوں تجھے رت میں مجھو رت ملی ہوا جہنم جے باہر کے مجال نہ ہی جو تجھے وار جو نالو دادیا چو سبحان اللہ ہتھ متھے کھنی چو انیا برحمگا محبوب انی طبیعت پاک صحیح نہ جی ہکری پیالے ٹھکر جی میں پیشاب فرمائے امی ایمن سندن بانیاں باہر ہاریا منی موٹی آئی کارے کئی قبلہ پٹتی اچھلان را دل نگھریو پی آئی چھا چھا پیشاب پی آئی ہاں سائیں چنا پلی تو نعوذ باللہ چھا کئی سائیں فرمائیں تھا درد نتھی دی پیٹ جو درد نتھی دی ماں تا چوائے تو مجھے دل بر نبی جی برابر جی دعویٰ تو کری تو تا پیئے جی انہ قطرے جی برابر بنا ہی جی کو قطرو مصطفیٰ جی وجودوں باہر نکلی آئے ہوا اے ان صحابیانی پیش جو ہوا ایک دفعہ ایک مہمان ایک عربی ایک صحابیت کو سونا رات مجھے گھر رہو مجھے دل چوئے تھی تکر کرے موٹی نے بنو سائیں چوٹی چوٹی مانڈی کھائی ستا صحابیانی چھو تہہرو وارو وری نمیلنو اجنڈرن کیا بٹائی فرمان تو اکھن کے آہین عجب جہڑیوں آدتوں سور پر آئے ساتھ جا ونیوں وہائین اتی لانائین جیتے ناہے جائے جواب جی دروازو ورائے وٹھی خان بیٹھی دیدار سائن ستا پیان سائیں ستا پہن دیدار کندے کندے دیچھیں دا نبی سائیں اتھیا کھلی پانی جی ٹنگی پئی انہ جو مہ وڈھی سان بدل ہو وہ مہ کھولے مصطفیٰ کریم جی ذات ایک کھلی چپ پنجی چپن تے رکھے پانی پی دو وری وڈھی سان بدھی وری پان سمی رہا حبیبن کریمن کے سمدھی تانے نندر چی ویا درو کھولے وہ کھلی لاہے جے کھلی جے حصے تے مصطفیٰ ہتاں کرے کینچے ساں کٹے وہ چمرو گھر میں رکھے وری محبتی رکھے جیچے دے بیڈ اعلان تھی کرے او مریضو او مدینے جا بیمارو اچھو محمد کریم جے چپن لگل چمرو دھوئی پیارا وطا درد لہی ویندہ تو چھا سمجھا مجھے سائیں کی
چھا سمجھو تھی مجھے آقا نتھو آہے نکو تھی دو مجا من ٹھار تو جہرو بڑی آواز آ چھ نتھو آہے نکو تھی دو مجا من ٹھار تو جہرو ساری دنیا جے سہرن میں نہ آسر دار تو جہرو کافرن کی پکتی دا صحابی گسندان نے آنے سلحلا تیار تھا حبیبن کریم جی خدمت میں آیا سہنی علی المرتضی کے مدینے وارے کلم دنو علی سلح نامو لکھو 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 شروع تو کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم کافرن جو اسی رحمان رحیم منی کن تھا بسم اللہ لکھو الرحمن الرحیم لکھو وچ دگار رہ جی بھئی جنہ کافرم جا بٹھے کاسد آیا صحابت یا رسول اللہ ہن جو مانو اساوٹ اچے تھو پیو ہتنب کہیں کے موکلیو دونی عثمان غنی ہن تاریخ انتے شہید مدینے منورن سیدنا علی المرتضی حسن حسین کے بیہاریو تا عثمان غنی جی درد چوکی دیو دشمن اندر نہ منی جن جی درد حسن حسین بیٹھا جن کے علی المرتضی بیہاری اوہ پیارو یا نہ گالا خدا مدینے موکے لئی دادیا دادیا حتم اتے خنی گالا جو مجا پٹر حسن جی بابا حسین جی بابا بی ہو بیٹھا ہن ہن دشمن لٹھو شیری خدا جا شیر بیٹھا ہن کہیں جا بدھائیں شان دیر تھی ویا مجھو بڑو کن روڈ کر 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 صبح جو وری مدینہ آرہ جی حدیث پہ لکھا نہیں شریعہ پہ نبنے سنی امام حسن حسین جی شان میں مشاعری کہ یا وری جو جلد بچے بھو کتاب جو مجھے شاعری یہاں نہ ہوں دیا تا تم کھل اے کھا تم ماں بیٹھو تو کے چتا اے نہاریا مجھے شاعری ہوں دیا اللہ جی توحید نبی جی رسالت صحابن جی عدالت امامن جی شہادت ولین جی ولایت دا جہاں چاہ سبحان اللہ دا جہاں چاہ جے عاشق آہیں تا کن کھولے بدھ شان حبیب جے بچے ڈرنے جو ہتھ متے کھائی کون بس ہے جے عاشق آہیں تا کن کھولے بدھ شان حبیب جے بچی ڈرنے جو جے عارف تھیاں نو گھری تب رکھو عرفان حبیب جے بچی ڈرنے جو آواز خپی سے مفت جو مال گھرے ہتھ متے کھپنے جذب و جوش کھپے ہمت ہوش کھپے ہی اپان گناہ میں غرق نہ کر کر اصحاب آل میں فرق نہ کر کر ہو گڑ ہا گڑ رہندا ہی فرمان حبیب جے بچے ڈرن جو ہو گڑ ہا گڑ رہندا ہی فرمان حبیب جے بچے ڈرن جو جے عاشق آہی تک نہ کھولے بدشان حبیب جے بچے ڈرن جو اللہ اکبر جے گھرین تتھین پورا مطلب رب مرادوں پوریوں کرے جے گھرین تتھین پورا مطلب محبوب جا پٹر اینیانیوں سب